السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویلکم بیک دوستو فرسٹ ویڈیو جو تھا ماشاء اللہ سے آپ لوگ کا رسپانس کافی اچھا تھا جس میں کافی سارے ویوز نیو سبسکرائبرز اور امید یہی ہے کہ یہ بھی ویڈیو آپ سب لوگوں کو کافی پسند آئے گا یہ چھوٹی سی وزٹ جریر بک اسٹور پہ جہاں پہ کافی سارے گیجٹس لیپ ٹاپس اور پلے اسٹیشنز موبائلس یہ اسٹار بک سے دیکھیے یہ انٹر کر رہے ہیں مین انٹرنس پہ یہ سیلاب پارکنگ کی طرف جاتے ہوئے ایسکلیٹرس اور یہ ہیں دیکھیے مین انٹرنس جہاں پہ اسکریننگ ہوگی ٹیمپریچر چیک اور یہ انٹری کافی سارے آفرس اور یہاں پہ دیکھیے اوپن اسپیس پہ کافی سارے پروموشنس اور یہاں پہ دیکھیے اسکول بیگس پر پتہ نہیں بچے کب خرید پائیں گے اللہ آپ کے ہمارے سب کے بچوں کو جلد سے جلد یہ موقع دے کے یہ بیگس خرید سکیں اور یہ موبائل سیشن جہاں پہ کافی سارے لیٹسٹ ماڈلس ہیں اور یہاں پہ ٹیلی ویژن ایریا جہاں پہ کافی سارے ٹیلی ویژنس آفرس میں ہیں وتھ ڈیجیٹل کلیئرٹی ساؤنڈ سسٹم اور بہت اچھے ڈسکاؤنٹ میں ہیں اگر کسی کا پلان ہے خریدنے کے لیے تو یس دے کین وزٹ اور یہاں پہ بہت سارے ورائٹیز ہے ڈفرینٹ کمپنیز ہیں اور ڈفرینٹ آپشنس ہیں اور یہ دیکھیے کینن پرنٹر یہ لیپ ٹاپس آفر میں جو ہیں وتھ ڈیٹیل کانفیگریشن آف دا لیپ ٹاپ اور یہ دیکھیے بالکل نئے ماڈل میں ہیں ایسا لگ رہا ہے کہ ٹائپ کریں گے تو خون لگ جائے گا ہاتھ کو ریڈ ریڈ اٹریکٹیو کلر اور کافی سارے آفرس لیپ ٹاپ پہ یہ بہت پیارا ہے دیکھیے لیپ ٹاپ ون آف مائی فیوریٹ اور اب دیکھیے یہاں پہ یہ لیپ ٹاپ سیم یہ ٹیپ کے ساتھ میں آج کل نئے آ رہے ہیں جو پورٹیبل ہے اور موویبل ہے لیپ ٹاپس یہ دیکھیے یہ بھی بہت پیارا ہے توشیبا کا سوری ایپل کا کنفیوژن ہوتا ہے ایپل کا دیکھیے یہ اسکرین اور یہ بھی کافی اچھے لیپ ٹاپس ہیں اور یہ بھی ڈیٹیل اور یہ دیکھیے ٹیپ آج کل جو ہر بچے کی نیسیسٹی ہے بیسڈ آن آن لائن کلاسز جس کا مجھے لگتا ہے کہ کافی سیل بڑھ گیا ہوگا یہ ایپل کے ہیں دیکھیے اور یہ ہم پہنچ رہے ہیں ابھی ایئرپورٹس کی طرف جو ایپل کے ہیں اور یہ واچز اسمارٹ واچز آج کل ہر بچے کی پسند وتھ بینڈس اور یہ کافی سارے ورائٹیز ہیں واچز میں بھی اور یہ دیکھیے موبائل پینلز یہ دیکھیے آئی فون سیمسنگ ہر فون ہر کمپنی کا فون آپ کو یہاں پہ مل جائے گا ایون ڈسکاؤنٹ بہت سارا ڈسکاؤنٹ چل رہا ہے آج کل کافی اسپیشیس ہے سوشل ڈسٹینسنگ مینٹین ہے بچے دے آر ویری ہیپی ٹو وزٹ دس پلیس اسپیشلی بکس اور کافی انٹرسٹنگ چیزیں ہوتی ہیں ادھر یہ دیکھیے اور یہ دیکھیے گیمنگ چیئرس ماشاء اللہ اس کے بعد یہاں پہ پورے پی ایس فور سی ڈیز نیو نیو گیمس ہیں کافی سارے ورائٹیز ہیں بچوں کے لیے اور ہر بچے کی فیوریٹ پلیس ہے یہ جہاں پہ ڈفرینٹ ورائٹیز ڈفرینٹ گیمس اس کو ملیں گے اور ہر بچہ اپنے ماں باپ کو زبردستی ادھر لے کے جاتا ہے جو ماں باپ کبھی پسند نہیں کرتے یہاں پہ جانا یہ ایریا میں اسپیشلی یہ موبائل زین کا آؤٹ لیٹ ہے چھوٹا سا اور یہ دیکھیے کسٹمر کیئر سروس یہ دیکھیے گیم چیئر ہے یہ گیمنگ چیئر پی ایس فور
गेम्स के सीरीज जहाँ पे एक्शन गेम्स और रेसिंग गेम्स बच्चों की काफ़ी फेवरेट जगह है। ये हर एज के लिए आपको यहाँ पे गेम्स मिल जाएंगे। डिपेंड्स ऑन इवन सीडी के बैक कवर पे लिखा होता है। ये देखिए मोबाइल ही जेन का आउटलेट है जहाँ पे नेट पैकेजेस देते हैं लोग। ये कस्टमर सर्विस और ये गेमिंग चेयर है जो आजकल बच्चों को बहुत पसंद है। और ये देखिए एसेसरीज, कस्टमर केयर। इसी के साथ अपनी विजिट ख़त्म। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह।